قرآن کہہ رہا ہے جب موت کا وقت آئے گا تو ساری دنیا کی دولت بھی لٹا دو گے نا, اللہ سے ایک سیکنڈ مانگو گے, اللہ کہے گا نہیں, کیونکہ جتنی مہلت دینی تھی اللہ نے دے دی. اب آپ پب جی کھیل کے ضائع کرو, ویڈیو گیم کھیل کے ضائع کرو, کرکٹ کے میچز دیکھ کے ضائع کرو, دیکھو اللہ کا نظام کیسا ہے. اللہ کہتا کچھ نہیں ہے اتنا. دیکھو آپ کمپنی میں جاب کر رہے ہو نا, وہاں تھوڑی دیر ٹائم ضائع کرو گے, ایک نوٹس آ جائے گا, بھائی آپ کو چائے کا بولا تھا, آپ یہاں بیٹھ کے پب جی کھیل رہے ہو, ایسا ہی ہے نا. دو تین دفعہ نوٹس آئے گا, اللہ کی طرف سے براہ راست نوٹس نہیں آتا. تیری مرضی ہے, تو فلمیں دیکھ, ڈرامے دیکھ, پب جی کھیل, گاڑیوں کی ریسنگ والا کھیل, تیری مرضی ہے. مرے گا تو تجھے زندگی دوبارہ نہیں ملے گی, اور جب تو آخرت میں دیکھے گا نا کہ کمانے والے کیا کچھ کر گئے ہیں. تتجافا جنوبہم عن المضاجع یدعون ربہم خوفا وطمعا, اللہ فرماتے ہیں ہمارے نیک لوگوں کے پہلو رات کو بستروں سے جدا ہو جاتے ہیں, اور رات کو غنیمت جان کے اپنے رب کو جنت کی لالچ میں اور جہنم کے خوف میں پکارتے ہیں. اللہ فرماتے ہیں پب جی کھیلنے والو, فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرۃ اعین, کسی نفس کو معلوم نہیں ہے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک کا کیسا سامان ہم نے چھپا کے رکھا ہوا ہے, کسی کو خبر نہیں ہے. پتہ چل جائے کلیجے پھٹ جائیں خوشی سے, سارے اسی کام میں لگ جائیں. کھیلو آپ سانپ والا کھیلو, اب تو پتہ نہیں سانپ والا آتا ہے کہ نہیں آتا. اللہ کا فضل ہے ہمارے ہاتھ میں ویڈیو گیم, چاہے بھی نہ تو ہم سے نہیں کھیلا جاتا. کہ یار یہ تو باقاعدہ ارادہ کر کے ٹائم ضائع کر رہے ہو. ایک تو ہوتا ہے نا بیٹھے بیٹھے ٹائم ضائع ہو گیا, ہمیں تو اس پہ ندامت ہوتی ہے, سارا دن پلان بناتے رہتے ہیں یار اب ٹائم ضائع نہیں ہوگا. وہ الگ بات ہے اس معیار پہ نہیں اترتے, لیکن پھر بھی ٹائم ضائع ہو جاتا ہے, اس پہ ندامت ہوتی ہے. لیکن باقاعدہ ارادہ کر کے ٹائم ضائع کریں, اس کی کم از کم میرے اندر تو ہمت الحمدللہ نہیں ہے کہ یار باقاعدہ میں ارادہ کرتا ہوں ٹائم ضائع کرنے کا, میں ارادہ کرتا ہوں ٹائم ضائع کرنے کا. تو یہ نہیں ہوتا بھائی, یہ تو حیرت ہو رہی ہے یار. زندگی تو ہم تو چاہ رہے ہیں بریک لگے, کم بخت ہر دن نکلتا جا رہا ہے, نکلتا جا رہا ہے, بریک ہی نہیں لگ رہی, روکا ہی نہیں جا رہا دن کو. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم پب جی کھیل کے ٹائم ضائع کر دیں, کر لیں بھائی. قبر میں بھی پھر مردے کو یہی کہنا, جتنے مر رہے ہیں نا پب جی کھیلنے والے, ان کے ساتھ ایک موبائل دے دیا کریں, ان کا ٹائم پاس نہیں ہو رہا نا آج کل, تو وہاں کیسے ٹائم پاس ہوگا. تو اس لیے ان کے لیے قبر میں پب جی کا انتظام ہونا چاہیے. کیا خیال ہے, تاکہ جب فرشتہ حساب لینے کے لیے آئے تو کہیں میں پب جی کھیل رہا ہوں, ابھی میرے پاس ٹائم بولو بھائی. فرشتہ کہے گا اسی لیے تو ہم حاضر ہوئے ہیں کہ آپ نے ساری زندگی کس میں گزار دی, پب جی میں گزار دی. تو بھائی اللہ نے انسان کو اشرف المخلوق بنایا, ساری کائنات ہماری خدمت میں, تو ہمیں پب جی کھیلنے کے لیے پیدا نہیں کیا. اگر کیا ہوتا تو پھر ساری کائنات ہماری خدمت میں تھوڑی لگائی ہوتی, ہمیں کوئی بڑا کام دیا اللہ نے. اللہ سمجھنے کی عمل کی توفیق